बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला मुहम्मद। पाकिस्तान और दुनिया भर में लाखों देखने और सुनने वालों को नाहिद अहमद जिलानी का सलाम। नाज़रीन, इस वक्त मैं तहसील अलीपुर चट्ठा में मौजूद हूँ और मेरे साथ मौजूद हैं शाहीन तहसील प्रेस क्लब के चेयरमैन जनाब मोहतरम साबर मुनीर भट्ट साहब। इनसे बाकायदा गुफ्तगू का आगाज़ करने से पहले तमाम ख़वातीन और हज़रात से ये गुजारिश है जो हमारे चैनल पे भी नए हैं वो अपना हमारा चैनल सब्सक्राइब फरमा लें ताकि रोज़ाना आप तक हमारी नई वीडियोस आसानी के साथ पहुंच सकें। बिला तहीर अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करता हूँ अपने मेहमान जनाब मोहतरम साबर मुनीर भट्ट साहब के साथ। नाज़रीन इकराम, इस वक्त मुल्क पाकिस्तान में जो एक सियासी भगदड़ मची हुई है उसके मतलब हम अपनी गुफ्तगू बाकायदा आज का सियासी जो तबसरा है वो करेंगे। तो बिला तहीर मैं अपने मेहमान से अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करता हूँ। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। भट्ट साहब, इससे कबल भी मैंने पिछले जो टॉक शो था उसमें भी आपको मुबारकबाद दी थी। आज दोबारा मुबारक आप मेरी तरफ से एक और मुबारकबाद कबूल हो। आपको पता चल ही गया होगा किस चीज़ की। जी खैर मुबारक जी। क्योंकि हमारे मोहतरम वज़ीर आज़म साहब ने हम पे बड़ा एहसान किया कि 20 रुपये मुकम्मल उन्होंने पेट्रोलियम मसनूआत है और लीटर महंगा किया है। पूरे 20 रुपये नहीं किया, 19 रुपये कुछ पैसे किया है, इसलिए मुबारकबाद तो बनती है। जी। तो भट्ट साहब, अब अपने असल मौजू पे आते हैं कि जो साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान साहब का ट्रायल हुआ उसमें उनकी गिरफ़्तारी भी हो गई। आप अपने नुक्ते नज़र अपने तज्ज़िये के मुताबिक क्या देखते हैं कि उनका ट्रायल बिल्कुल फेयर हुआ है? तो उनकी गिरफ़्तारी जो हुई है बिल्कुल फेयर ट्रायल चला है, उनके तमाम जो कानूनी तकाज़े थे उसमें पूरे किए गए हैं जज हुमायूं ड्राइवर साहब की तरफ से, क्या फरमाएंगे इसमें? जी जिलानी साहब, आपकी बात जो है बड़ी अहमियत रखती है और आपका जो आपने नुक्ता उठाया है ये बड़ी अहमियत का अमल है। पाकिस्तान में आप पाकिस्तान की तारीख पढ़ें तो पाकिस्तान में जितने भी ट्रायल हुए हैं वो ट्रायल वो हकीकत पर मबनी नहीं हुए। जितने आज तक वज़ीर आज़म जो हैं साहबका या जितने वज़रा हैं उनके जितने भी ट्रायल होते हैं ये सियासी बुनियादों पर हो रहे हैं। यही एक सबसे बड़ा अलमिया है कि पाकिस्तान में हकीकी ट्रायल की बजाय सियासी ट्रायल किया जाता है और हमारी वो एजेंसियां जो पाकिस्तान के ऊपर नालायक लोगों को मुसल्लत करती हैं उनका एक अपना तरीक़ाकार है। वो खुफिया तरीके से जिन लोगों को अबलाइज करना चाहते हैं, जिन लोगों को इक़्तिदार देना चाहते हैं उनकी मदद के लिए फिर वो सियासी इंतकाम लेते हैं, वो सियासी इशू बनाते हैं और मुख्तलिफ इशूज़ बनाकर फिर वो लोगों का गलत ट्रायल करते हैं। और उन्हीं ट्रायल में से एक ट्रायल ये भी है और इमरान खान का जो ट्रायल किया गया ये तो पूरी दुनिया के सामने खुलकर बात सामने आ गई है। इस मर्तबा ये जो ट्रायल हुआ है वो किसने किया और क्यों किया है। ये ट्रायल सिर्फ एक घड़ी चोरी करने पर या घड़ी, हालांकि घड़ी चोरी कोई ये इशू ही नहीं है। एक वज़ीर आज़म ने घड़ी क्या चोरी करनी थी, इसके लिए तो और बहुत से मामला होते हैं, उसे घड़ी चोरी करने की ज़रूरत क्या थी। सिर्फ घड़ी चोरी का इल्ज़ाम लगाकर उसका ट्रायल किया गया और उस ट्रायल का आप ये देखें कि एक तरफ जज साहब हुक्म जारी कर रहे हैं और ठीक 2 मिनट के बाद गिरफ्तारी हो रही है। वो पुलिस जो वाक़या हो जाने के कई घंटों बाद वहाँ पर पहुँचती है वो 2 मिनट की मसाफत पर 2 मिनट के अंदर अंदर वो वज़ीर आज़म साहब का वज़ीर आज़म को गिरफ़्तार कर रही है। तो ये एक प्री प्लान ड्रामा था और ये मौजूदा हुकूमत और एजेंसियों की मिली भगत के साथ ये सारा ड्रामा रचाया गया है सिर्फ और सिर्फ इमरान खान को ये आइंदा इलेक्शन में से दूर करने के लिए। क्योंकि अगर आइंदा इलेक्शन में इमरान खान साहब जो हैं वो हिस्सा लेते हैं तो फिर यकीनन इनके लिए बहुत ज़्यादा मुश्किलात हैं। ये पीडीएम का जितना टोला है ये इस बात में उनको पता है कि अगर हमने इमरान खान का मुकाबला किया तो फिर हमें बहुत जगह पर शिकस्त का सामना करना पड़ेगा। सिर्फ इमरान खान को मैदान से अलग करने के लिए ये सारा टोपी ड्रामा किया गया और ये ट्रायल का नाम दे के इसको, और ये समझे जिस तरह भुट्टो का अदालती कत्ल हुआ था सेम वैसे ही इमरान खान को भी अदालत के ज़रिए ही सफ़ा मंजर आम से हटाने की कोशिश की गई। अच्छा भट्ट साहब, ये फरमाएं कि पीडीएम की हुकूमत आज अलविदा हो रही है। जितनी उन्होंने मेहरबानियाँ करनी थी पाकिस्तानी कौम पे यहाँ पे उन्होंने कर दी हैं, जितनी महंगाई करनी थी चलो एक अलहदा इशू है, आज वो रुखसत हो रहे हैं। आप क्या देखते हैं मुस्तकबिल में कि उनके रुखसत होने के बाद जिस तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ बर्ताव किया गया, तोड़ फोड़ की गई, उनके जितने भी अहम रहनुमा थे उनको पार्टी से हटाया गया, क्या आप देखते हैं मुस्तकबिल में इनके साथ भी ऐसा कुछ होने वाला है? इनके केसेस की फाइलें भी जो है उनसे भी धूल जो है झाड़ी जाएगी?
فائل ان کے کیس کھولے جائیں گے، ان کی پارٹیوں کو توڑ کر جس کا مقصد ہے طاقتوروں کا، جس کو آگے لانا چاہتے ہیں، دوسری پارٹیوں کو توڑنے کی کوشش کریں گے، اس کے ساتھ آپ جڑیں. کیا اس پہ کہیں گے؟ نہیں جیلانی صاحب، آپ دیکھیں کہ جن لوگوں کو سامنے لانے کے لیے عمران خان کو گرفتار کیا گیا ہے، اس کو نااہل قرار دیا گیا ہے، انہی لوگوں کی فائلیں تو نہیں کھلیں گی نا جب یہ حکومت چلی جائے گی. اب تو یہ میرا مقصد برسر یہ تھا، یہ جس طرح کی 2 پارٹیاں نئی بنی استحکام پاکستان پرویز اٹک صاحب کی، کیا ان میں جان ڈالنے کی کچھ توڑ پھوڑ یہ آپ کی بات درست ہے کہ ان میں جان ڈالی جائے گی کہ نہیں ڈالی جائے گی. یہ جو دونوں پارٹیاں بنائی گئی ہیں، یہ تو انہوں نے ایک ویٹ بنایا ہے کہ کس پلڑے میں کس ویٹ کو رکھ کے تو وزن کو برابر کرنا ہے. یہ پارٹیاں صرف اور صرف ویٹ برابر کرنے کے لیے بنائی گئی ہیں. یہ پارٹیاں سیاسی پارٹیاں نہیں ہیں، یہ تو صرف پریشر گروپ ہیں. اور یہ وہ لوگ ہیں جو چلے ہوئے کارتوس ہیں، جن کو پوری قوم جانتی ہے کہ یہ ڈاکو، چور اور لٹیرے ہیں، اور یہ پوری قوم کو پہلے لوٹ چکے ہیں اور ان کے چہرے جو ہیں بے نقاب ہو چکے ہیں. یہ تو صرف ایجنسیوں اور ان سیاسی جماعتوں نے ایک سسٹم بنایا کہ عمران خان کی پارٹی کو توڑنے کے لیے جو لوگوں کو ہم الگ کریں گے، ان کا ایک الگ پریشر گروپ بنائیں. یہ ایجنسیوں کا کھیل ہے کہ اب وہ پی ڈی ایم کو بھی توڑیں گے. یہ ابھی آپ دیکھیں گے کہ یہ حکومت کے جانے کے فوراً بعد پی ڈی ایم کو توڑ دیا جائے گا، اور پی ڈی ایم میں سے پھر وہ جماعتیں، پیپلز پارٹی ہے، نون لیگ ہے، جو بڑی جماعتیں ہیں، ان میں سے وہ کس کو چوائس اس کی کرتے ہیں، اور پھر اس کو سامنے لانے کے لیے اس کے ساتھ یہ جو ویٹ برابر کرنے کے لیے استحکام پاکستان جو پارٹی ہے اس کو لائیں گے، یا خٹک صاحب کو ان کے ساتھ بٹھائیں گے. یہ کھیل کھیلا جائے گا. کہیں بھی آپ نہیں دیکھیں گے کہ یہ جو پی ڈی ایم کے لوگ ہیں، ان کا کوئی ٹرائل ہوا ہے، ان کے خلاف کوئی گرفتاریاں ہوئی ہیں، یا ان کے خلاف کوئی کام ہوا ہے. یہ ہرگز نہیں ہوگا، کیونکہ یہ تو خود وہ لوگ ہیں کہ جو ایجنسیوں کی بغل میں بیٹھے ہیں، جو بیک ڈور دروازے تو ان ہوئے ہیں. اور یہ انہوں نے جتنی مہنگائی کر دی ہے، جتنا ملک کا نقصان کر دیا ہے، یہ تو برداشت سے باہر ہے. اب ان لوگوں کو عوام ایکسیپٹ ہی نہیں کرے گی. تو ان کو ایکسیپٹ کروانے کے لیے، ان کو دوبارہ لانے کے لیے، میں نے پچھلے انٹرویو میں بھی آپ کو بتایا تھا کہ ابھی الیکشن نہیں ہوں گے. نگران سیٹ اپ الیکشن نہیں کروائے گا، اس الیکشن کو لیٹ کر دیا جائے گا، اس کا ٹائم پیریڈ بڑھا دیا جائے گا. پھر جا کے جب اگر یہ ایجنسیاں سمجھیں گی کہ اب یہ ہمارے بچے جو ہیں یہ الیکشن لڑنے کے قابل ہو گئے ہیں، تب جا کر الیکشن کا اعلان کیا جائے گا. یہ نگران سیٹ اپ جو ہے لگتا ایسے ہے کہ یہ تقریباً 2 سال چلے گا. یہ حالات دکھائی دے رہے ہیں. باقی جو اللہ بہتر کرے اس ملک میں، ہم تو یہ چاہتے ہیں کہ یہ جہنم میں جائیں، ہمیں کوئی اعتراض نہیں. ملک پاکستان بچنا چاہیے. یہ تو لوگ ملک کے دشمن ہیں. یہ جتنے اس وقت سیاسی لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، یہ ملک کو تباہ کر رہے ہیں اور ملک کی ساکھ کو نقصان پہنچا رہے ہیں. اور ورلڈ لیول پہ اب دنیا پاکستان کا نام سن کر پریشان ہو جاتی ہے کہ اس کے حکمران ایسے ہیں. تو یہ حکمرانوں کی وجہ سے بدنامی ہو رہی ہے نا. تو اس لیے یہ پاکستان کا امیج خراب کر رہے ہیں. اور یہ آپ دیکھیں کہ مجھے تو دکھائی نہیں دیتے الیکشن. یہ نگران سیٹ جو ہے وہ طویل بڑھا دیا جائے گا اس کا دورانیہ، اور وہیں اس پہ حکمران رہے گا. بٹ صاحب، ایک نون لیگ کی طرف سے لوگوں کو، اپنے جتنے بھی پارٹی ورکرز ہیں، سپورٹرز، ووٹر، سب کو ٹرک کی بتی کے پیچھے لگایا جا رہا ہے. میاں صاحب آ رہے جی، تسی کی سوچتے ہو میاں صاحب آ رہے ہیں؟ اگر وہ آ رہے ہیں تو کیا ان کو بھائی کی حکومت میں، اپنے بھائی، سگے بھائی، خونی رشتہ ہوتا ہے، بھائی پہ اعتماد نہیں تھا، اب وہ آئیں گے؟ کیا اس پہ آپ کہیں گے؟ جناب، یہ آپ بھی سمجھتے ہیں، ہم بھی سمجھتے ہیں کہ میاں نواز شریف صاحب اب پاکستان میں نہیں آئیں گے، کیونکہ پاکستان میں آنے کے ان کے حالات ہی نہیں رہے. بریکنگ نیوز دے رہے ہیں آپ؟ میں بریکنگ نیوز دے رہا ہوں. میں نے پہلے بھی آپ کو بریکنگ نیوز دی تھی اور وہی ثابت ہوا، اور اب بھی یہی بتا رہا ہوں کہ جو بندہ اپنے بھائی کی حکومت میں پاکستان نہیں آ سکا، وہ اب کیسے آئے گا؟ نہیں آئے گا. اور پھر اس کے اوپر کیسز ہیں، وہ پاکستان میں آ کر اپنے کیسز کو فورس نہیں کر سکتے. اس لیے میاں صاحب پاکستان میں آتے دکھائی نہیں دیتے، اور الیکشن بھی ہوتے دکھائی نہیں دیتے. اور یہ بھی آپ ذہن میں رکھیں کہ میاں شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ خود وزیر اعظم کے امیدوار ہیں. تو اقتدار سب کو پیارا ہوتا ہے، وہ چاہے بھائی ہو چاہے دوسرا ہو. سب سے پہلی بات ہے اقتدار. تو کیا میاں شہباز شریف صاحب کو وزیر اعظم کی سیٹ کا جو انہوں نے مزہ لیا ہے اور جس طرح انہوں نے لوٹا ہے اس ملک کو، کیا وہ اب دوبارہ لوٹنے کے لیے تیار نہیں ہے؟
وہ یہ سمجھیں گے کہ اب میرا بھائی آ کر لوٹے. نہیں, کبھی بھی ایسا نہیں ہو سکتا. اور میاں نواز شریف صاحب پاکستان نہیں آئیں گے, یہ بات ڈن ہے کہ نہیں آئیں گے. وہ جب بھی آئیں گے کسی اور رنگ میں آئیں گے, وزیر اعظم یا پاکستان پہ حکمرانی کے لیے نہیں آئیں گے. جی ناظرین کرام, یہ بریکنگ نیوز بٹ صاحب نے دیا ہے کہ میاں نواز شریف صاحب پاکستان نہیں آئیں گے. تو ناظرین اکرام, یہ جو بگدڑ مچی ہوئی ہے, دیکھیں آج کے بعد انشاءاللہ کیا بنتا ہے ملک پاکستان کا. دعا ہے اللہ تعالیٰ ملک پاکستان کی خیر فرمائے, اللہ تعالیٰ ہم سب کی خیر فرمائے. اسی کے ساتھ ہمیں دیجیے اجازت, اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور اپنے اس چینل کا بھی. اللہ حافظ.